हरून, आप हमें सुन सकते हैं? जी बताइएगा, ये एक तो समझ से बाहर है, इतनी बड़ी मशीन, एमआरआई मशीन, वजनी मशीन, 30 करोड़ की लागत की मशीन, ये गायब हो गई। कुछ अभी तक मालूमात मिली है इस हवाले से? जी, इस हवाले से जो अयूब टीचिंग अस्पताल की जो इंतजामिया थी, उन्होंने ये $13,75,000 की ये एमआरआई मशीन क्विप्स टोशिबा कंपनी से बाहर से मंगवाई है और अयूब टीचिंग अस्पताल के नाम पर एलसी खुलवा कर मशीन मंगवाई गई है। कागजात में तो अस्पताल में मशीन पहुंची है, लेकिन जो इसकी हकीकत है, सरकारी अस्पताल के बजाय लगता है किसी प्राइवेट अस्पताल में मुंतकिल कर दी गई है और पुरानी मशीन को अपग्रेड करके नई मशीन गायब कर दी गई है। अगर नई एमआरआई मशीन अस्पताल में लगाई गई है तो फिर पुरानी कहाँ गई है, ये क्वेश्चन मार्क है। यकीनी तौर पर अस्पताल में पुरानी मशीन ही अपग्रेड की गई है। आप अंदाजा करें, इन्होंने कॉस्ट जो बताई है वो $13,75,000 है, ये तकरीबन 38 करोड़ रुपए की, यानी कि मैं जो एस्टिमेट बता रहा था वो कम से कम 30 करोड़ का था, जो कि एक आम एमआरआई मशीन के, ये एमआरआई मशीन जो है वो 38 करोड़ रुपए से जायद मालियत की है। ये आपके और हमारे टैक्स के पैसों से, आवाम के टैक्स के पैसों से ये मशीनें खरीदी जाती तो हैं। राजा हारून, वैसे ये जानना मुश्किल नहीं होगा, जाहिर है कि आप एबटाबाद में हैं तो वहाँ पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स में तो आपको पता है कि कमोबेश ही ऐसा होता है कि ये कोई एमआरआई मशीन जो है वो दस्तयाब होती है। नॉर्मली बड़े अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में होता है, तो वहाँ आसपास कहाँ कहाँ है एमआरआई मशीन्स प्राइवेट हॉस्पिटल्स में? वहाँ पर जितने भी प्राइवेट अस्पताल है हमारे एबटाबाद के अंदर, उन सब के पास एमआरआई मशीन भी है और अयूब टीचिंग अस्पताल के बिल्कुल सामने भी जो है वहाँ पर भी 3-4 जो एमआरआई मशीनें लगी हुई है। 3-4? इस तरह जी 3-4 एमआरआई मशीनें अयूब टीचिंग अस्पताल के बाहर प्राइवेट सेक्टर में काम कर रही हैं, जहाँ से लोग अपनी एमआरआई करवाते हैं और इसी हवाले से इसकी एंटी करप्शन भी एमआरआई मशीन की इंक्वायरी कर रही है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। और इस हवाले से अपोजिशन खातून थी एमपी शैला शाह, जिसने असेंबली में सवाल उठाया, जिसकी हमायत मुश्ताक अहमद गनी साहब ने की और ये मामला कायमा कमेटी के सपोर्ट किया गया। अब देखते हैं कायमा कमेटी जो है वो क्या करती है। मुश्ताक अहमद गनी साहब पीटीआई के बड़े रहनुमा है, साबका स्पीकर भी हैं, अभी भी एमपी हैं, वो क्या करें। नहीं, लेकिन हॉस्पिटल के, मुझे ये बताइएगा कि हॉस्पिटल में क्या ये मशीन आई थी, और जब आई थी तो जाहिर है कि उसकी रिसीविंग और बाकी सारी चीज़ें हुई होंगी, और जो स्टाफ है वो क्या बताता है कि इस मशीन को यहाँ से मूव कब किया गया? ऐसा तो नहीं हो सकता कि सब पट्टी बांध के बैठे हुए थे आंखें बंद आई थी इस हॉस्पिटल में? देखिए, जो हमारे अस्पताल के जरा है, वहाँ पर जो डॉक्टर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है और दीगर जो लोग हैं, वो उनका यही कहना है सिर्फ कागजात की हद तक अयूब टीचिंग अस्पताल में के नाम पर वसूल की गई है। अस्पताल में इसी मशीन को जो है ना, जो पुरानी मशीन थी, इसी को अपग्रेड किया गया है। ठीक है जी, क्योंकि प्राइवेट अस्पताल के नाम पर बात से राजा हारून मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि मशीन आई ही नहीं है, पेपर पे वसूल कर ली गई है नई मशीन, और इसी वहाँ पर जो मौजूद पुरानी मशीन थी उसी को अपग्रेड कर दिया गया है। यही जी ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल आपने ठीक परसेप्शन किया है, बिल्कुल ऐसे ही है। और यहाँ पर देखा जाए तो लेकिन राजा साहब, एक और चीज में मैं जानना चाहूंगा, इसी से जुड़ा सवाल ये है कि क्या वो मशीन इंपोर्ट जाहिर की गई होगी तो उसका कोई जी उसके तमाम डॉक्यूमेंट्स मौजूद है। वहाँ पर अस्पताल के नाम पर एलसी खुलवाएगी, क्योंकि उसमें टैक्सेस की बचत हो जाती है जब सरकारी इदारे के नाम पर हेल्थ के शोबे में आती है, तो इस वजह से अस्पताल के नाम पर का मामला लग रहा है। जी ये इसके अलावा ही बहुत खुद बोर्ड है। अगर यहाँ पर देखा जाए तो डेंटल चेयर यहाँ पर खरीदी गई है 50, जिसकी कीमत ओरिजिनल अगर आप चेक करें तो मार्केट में गूगल से आप सर्च कर सकते हैं 4 लाख रुपए है, लेकिन उन्होंने 14 लाख के एवज एक मशीन खरीदी है। और इसी तरह अस्पताल में जो गैर कानूनी तौर पर इनकी तरक्कियां दी गई है लोगों ने, बीओजी ने, मौजूदा और साबका ने। राजा हारून, एक चीज बताएं, अब तो हम कोई पुराने दौर में नहीं रह रहा है, अब यहाँ पर सीसीटीवी कैमरास जगह जगह लगे हैं, बहुत हर तरह की एविडेंस मिल सकती हैं। आप मुझे बताएं, सीसीटीवी फुटेज कहीं की देखी गई है, कहीं से ली गई है, मालूम किया गया है कि भाई ऐसा वाकया हुआ है कि नहीं, फैक्ट्स और एविडेंस के लिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि सीसीटीवी वहाँ पर बिल्कुल लगे हुए हैं, लेकिन अस्पताल में कहीं से भी ऐसी कोई निशानी नजर नहीं आई है, कोई मौजूद नहीं आई है कि मशीन अस्पताल में मुंतकिल की गई हो। मुझे बात बताएं कि यहाँ पर एमएस का इस पर क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता इतनी बड़ी मशीन बज़ाहिर ऑन पेपर जब अस्पताल में आई हो तो उसकी रिसीविंग के भी कोई डॉक्यूमेंट्स होंगे। जो टेक्निकल स्टाफ जो इस मशीन को हैंडल करता है, ज़ाहिर है कि एक्सपर्ट्स होते हैं, उनके भी एक रिसीविंग होती है और वो एक्नॉलेजमेंट होती है कि हाँ जी ये मशीन यहाँ पर आई है। क्या वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं इस मशीन से मुतालिक वहाँ पर? देखिए, डॉक्यूमेंट्स तो बिल्कुल मौजूद है। इसी पर जो अस्पताल की इंतजामिया थी उन्होंने ये अपने नेब को और प्लस साथ में एंटी करप्शन को खत लिखा है कि इसकी इंक्वायरी की जाए।
جب نئی انتظامیہ آئی ہے اس نے اینٹی کرپشن کو لکھا ہے کہ یہ مشین کہاں غائب ہوئی ہے. ایبٹآباد اینٹی کرپشن کے ملک خان افسر نامی ہے جس کی انکوائری کر رہے ہیں اس کی. چلیں لیٹس سی واٹ ہیپنس. تو اس پر بہت شکریہ آپ کا راجہ ہارون, آپ نے ہمیں ایکسپلین کیا پروسیس. پی ٹی آئی رہنما مشتاق غنی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ جی, آپ نے وقت نکالا. یہ بیسکلی ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل میں جو واقعہ پیش آیا, ہم اپنے نمائندے سے بھی بات کر رہے تھے, آپ نے اس پہ کافی کام کیا ہے, کیا پیش رفت ہوئی ہے اب تک اس پہ؟ ایسا ہے جی کہ یہ ہماری صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں ہماری ایک آنریبل ممبر ہیں فرام ایبٹآباد, شیلا بی بی, انہوں نے ایک کوشچن اٹھایا تھا اور پھر اس کو میں نے بھی سپورٹ کیا. کووڈ کے دوران ایوب میڈیکل ٹیچنگ ہاسپٹل کے جو لوگ تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہماری MRI مشین خراب ہو گئی ہے, اور انہوں نے کسی پراپر پروسیجر کو اڈاپٹ کیے بغیر 30-40 کروڑ کی نئی مشین انہوں نے پائے کر لی, جو کہ قانون کی اور کیپرا رولز کی سرین خلاف ورزی تھی. بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی. اس کے بعد انہوں نے وہ جو پرانی مشین تھی وہ بتایا گیا کہ غائب ہو گئی ہے. کچھ لوگ کہتے تھے کہ چوری ہو گئی ہے. اب ماچس کی ڈبیا تو ہے نہیں ہے, کوئی جیب میں ڈال کے اتنی بڑی مشین کو لے گیا. تو ہمارا کہنا یہ تھا کہ پرانی مشین بھی, پھر ابھی وہاں 2 مشین ہونی چاہیے, ایک جو پہلی خراب تھی اور ایک جو نئی دی گئی, لیکن وہاں پہ ایک ہی ہے. تو اس کے اوپر پھر ہم نے اس کا نوٹس لیا اور آج قائمہ کمیٹی کا ہمارا اجلاس تھا جس پہ ہم اس کو پروب کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ ہوا کیا ہے واقعہ. لیکن انفارچونیٹلی آج کا اجلاس نہیں ہو سکا کہ یہ نان سیریس لوگ ہیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بیٹھے ہوئے, نہ سیکٹری آیا اور نہ ڈی جی ہیلتھ آیا, جس پہ ممبران نے سخت احتجاج کیا. اور میں نے ایز اے چیئر پرسن آف دس کمیٹی میں نے جو سٹاف ہیلتھ کا آیا ہوا تھا 2nd 3rd ایئر کا, ان کو ہم نے باہر نکال دیا اور پھر ہم نے اجلاس کا ایک قسم کا بائیکاٹ کیا کہ ہم نہیں ہونے دیں گے جب تک کہ سیکٹری اور ڈی جی نہیں آتے. لیکن مشتاق علی صاحب, جیسے کہ ہمارے رپورٹر بھی ہمیں بتا رہے تھے, اٹ سیمز لائک ایسا لگ رہا ہے کہ پیپر پہ وصولی ہو گئی ہے, نئی مشین سرے سے آئی ہی نہیں. یہ دعویٰ غلط ہے کہ نئی مشین آئی ہے, پرانی ہی مشین کو مرمت کر کے فنکشنل دوبارہ سے کر دیا گیا. دیکھیں اکتوبر میں جو سوال اٹھایا گیا تھا یہ وہی سوال ہے, اسمبلی میں ہوا تھا اور پھر وہاں سے ریفر ہوا تھا ٹو اسٹینڈنگ کمیٹی آن ہیلتھ, پھر ہمارے پاس آ گیا. تو یہ ہمارا آج اس کا, کیونکہ یہ کمیٹی لیٹ بنی ہے کیونکہ ابھی تک وہ ہاؤس ہی پورا نہیں ہو رہا, ہماری ریزرو سیٹیں نہیں آ رہی, لیکن پھر بار کیا بنا دی گئی کمیٹی. جو بات آپ نے کی ہے ہمارا بھی یہی خیال ہے کہ یہ گم ہونے والی چیز تو ہے نہیں ہے. شاید اس طرح ہوا کہ یہ پرانی مشین کو ریپیئر کیا گیا ہے اور ریپیئر کر کے اس کو فنکشنل کر لیا گیا اور یہ پیپر میں شو کیا گیا کہ یہ نئی مشین آ گئی. تو اسی چیز کو ہم پروب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور میں آپ کو بتاؤں کہ انشاءاللہ میں آپ کو اس کو پروب کر کے بتاؤں گا کہ اصل واقعہ کیا ہے. زبردست. اگر تو یہ پرانی مشین ہے اسی کو ریپیئر کر کے 35-40 کروڑ پہ نکلوا لی گئے کو بھی خزانے سے, تو بھی ہم جو ذمہ داران ہیں ان کو نہیں چھوڑیں گے. اور اگر گم ہو گئی ہے تو پھر بتائے ہمیں, ان کا سیکورٹی سٹاف ہوتا ہے, ہاسپٹل ہے اتنے بڑا, یہ کسی ٹرک بھی ڈال کے کوئی لے گیا ہوگا تو کیسے باہر چلی گئی ہے, وہاں CCTV کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں. تو یہ سارا جھوٹ ہے. زیادہ بات یہی ہے کہ پرانی مشین کو شاید ریپیئر کیا گیا. یہ جو اجلاس ہوا اس کے اندر مشتاق صاحب لوگوں نے محکمہ صحت کے اہلکاروں کو نکال دیا, لیکن سیکرٹری اور ڈی جی صحت نہیں آئے وہاں پر آپ کے بلانے کے باوجود. تو کیا کوئی کمیٹی آپ کی ایکشن لے سکتی ہے ان کے اگینسٹ؟ بالکل, ان کو ہم ڈسپلیئر نوٹ بھیج رہے ہیں اور ایکسپلینیشن بھی کال کریں گے, وہ ہمیں جواب دیں گے. اور اگر ان کا جواب تسلی بخش نہ ہوا تو ہم ان کے خلاف اسمبلی کے فلور پہ پریویلیج موشن لائیں گے. اچھا مشتاق صاحب, آپ کی تو جماعت کا موقف یہ رہا ہے کہ جی کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے. 2023 کی جو آڈٹ رپورٹ ہے, اور بات کریں اگر ایوب میڈیکل کمپلیکس کی, وہاں پر 2 کروڑ روپے کی جو مالی بے ضابطے گیا ہے ان کا انکشاف ہوا تھا. یہ واقعات مسلسل کیوں اس طرح رپورٹ ہو رہے ہیں اور ان کو روکا کیوں نہیں جا رہا اب تک؟ دیکھیں وہ جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا میٹر بنتا ہے, جو آڈٹ کا جو رپورٹس ہیں وہاں آتی ہیں اور ہم اس کے بھی ممبر ہیں, تو وہ وہاں پہ ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں جب میں چیئر پرسن تھا پچھلے 5 سالوں میں, ہم نے 6-7 ارب روپے کی ریکوری ڈالی ہے مختلف ڈپارٹمنٹس کے اوپر جہاں بھی کرپشن ہوئی. تو یہ ایوب میڈیکل کمپلیکس کی بدقسمتی یہ ہے
کہ یہاں کوئی پرمننٹ سٹاف ہی نہیں آتا. HD ہے یا MD ہیں, سارے ہی کچھ عرصہ رہتے ہیں, پھر دوسرا لگا دیا جاتا ہے, پھر نیا, کیونکہ ان کا BOG سسٹم ہے, اور BOG جو ہے وہ یہ چیزیں کرتا ہے. پروونشل گورنمنٹ کی اس پہ بہت کم انٹرفیئرنس ہوتی ہے. تو چونکہ کانسٹیٹیوشن آئین کے ہمارے قانون کے تحت ان کو ایک پروٹیکشن حاصل ہے, لیکن ابھی ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. جو بھی چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں, وزیر اعلیٰ بھی چاہتے ہیں کہ بھئی اس طرح کی جو بے ضابطگیاں ہیں ان کا سدباب ہو, اور یہ اسٹینڈنگ کمیٹیاں ہوتی اس لیے ہیں کہ اس طرح کے معاملات کو ہم دیکھیں اور اس کو چھانٹ پھٹک کریں, تاکہ اس کا آئندہ کے لیے ازالہ ہو سکے. لیکن جو کر چکے ہیں ان کو بخشا نہیں جائے گا, ان سے ریکوری کی جائے گی. اچھا, حال ہی میں عطا اللہ تارڑ صاحب نے جو KP گورنمنٹ کے لیے ایک وائٹ پیپر جاری کیا ہے جس میں 152 ارب روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا الزام عائد کیا ہے گورنمنٹ پہ, تو اس پر آپ کا موقف کیا ہے مشتاق صاحب؟ دیکھیں, عطا تارڑ تو وائٹ پیپر تھا یا بلیک پیپر تھا, وہ پنجاب کی ان کو بے ضابطگیوں کا پتہ ہی نہیں ہے. جو کچھ وہاں پہ لوٹ مار کا بازار گرم ہے, یہاں ہمارے صوبے میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ جو کیس ہے ایوب کا جو آپ کے سامنے یا ہمارے سامنے آیا ہے, یہ 2022 میں ہوا تھا, آج کا نہیں ہے. تو یہ اس وقت بھی اس کے اوپر اینٹی کرپشن نیب لگے رہے, لیکن کوئی حاصل وصول نہ ہوا, پتہ نہیں کیا ریزن تھی اس میں. اور اب یہ چونکہ ہمارے پاس آ گیا اسمبلی کے فلور سے, اب ہم ہیں اس کے اوپر, اور ہم انشاءاللہ اس کو نتیجہ خیز بنائیں گے. باقی ہمارے صوبے میں دیر از گڈ گورننس, دیر از نو کرپشن, اور اللہ کے فضل سے یہ اس تحریک انصاف کی حکومت کا یہ شیوا رہا ہے کہ اس میں اگر کوئی کرپشن کرتا ہے, کرپشن کو تو آپ ختم تو نہیں کر سکتے, لیکن ان کو قرار واقعی سزا پھر دی جاتی ہے, اس سے ریکوری کی جاتی ہے, جس سے کرپشن بڑی حد تک اس صوبے میں کنٹرول میں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مشتاق غنی صاحب. نہیں کہ اس پر ایکشن ہوگا, اور اجلاس اب جو ہوگا اس میں باقاعدہ طور پر اس حوالے سے ڈیٹیل مزید سامنے آئیں گی. ویری اسٹرینج اسٹوری, ویری اسٹرینج.